দিনকে ফরিশতা দুনিয়া দলবার মেরা চ্যালেঞ্জ পাঁচ টাইম দি আলাদা আলাদা আজান দে কে কুরআন কি দিখাও আসা মজব ছোড় দিছ গাল কর তোর তো মিশাল চিড়া বেঠা চিড়ি কর তখতে সুলেমান লিখিয়া যায় তখতে বিলকি সুলেমান লিখে চিড়া বেঠা চিড়ি কর ওস আখ্যা মেরা দিল তেই মেয়েদের পার মার কে তখত তলে সট ਵੱਡਾ ਪਰਿੰਦਾ ਬੈਠਾ ਕੋਲ ਬਾਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਕਬੂਤਰ ਤਰ੍ਹਾਂ ਕੋ ਵੱਡਾ ਉਸ ਜਾ ਕੇ ਹਜ਼ਰਤ ਸੁਲੇਮਾਨ ਨੂੰ ਸ਼ਿਕਾਇਤ ਲਾਈ ਉਸ ਆਖੇ ਜਾ ਮੈਂ ਦੇਖੋ ਨਾ ਇਹ ਚਿਰੇ ਦੀ ਗੁਸਤਾਖੀ ਉਸ ਆਖੇ ਕਿ ਅਗਰ ਉਸ ਆਖਿਆ ਮੈਂ ਪਰ ਮਾਰ ਕੇ ਤੱਕ ਬਲਕਿ ਇਸ ਤਲੇ ਸੜ ਛੋੜਾ ਉਹ ਆਖਿਆ ਨੂੰ ਨੱਪ ਕੇ ਲੈ ਹਜ਼ਰਤ ਸੁਲੇਮਾਨ ਕਿ ਪਰਿੰਦਾ ਨਹੀਂ ਬੋਲੀਆ ਜ਼ਬਾਨਾ ਜਾਣ ਲਿਆ آ گیا کار آخیا گستاخ کیا آخیا لکھ جی بس آخر سلمان آخیا اپنے کد دھائی اگو اپنے ڈائلاگ دھے نہیں آخر تھی بادشاہ جب تھی جانتے ہو میرا کد بھی یہ کچھ ہے تو میرے پر ڈھانڈا بھی نہیں تسا میرا ایکشن کیا لے دو سرکار آخیا تنوع واسطے گل کی کیوں اگر اندر کو پوچھو جا لے کے آیا میں بیٹھا کتنے ارے سلمان آخیا کتنے بیٹھا آخر جی چڑی کو اور آخیا بادشاہ جی ہو سانو آپ یہ سوانی کو ٹھنڈ نہیں دے دے انہیں پلے کاشا نہیں والا پن پڑیا وقت رائے پندرواں سپارہ سورت بنی اسرائیل قرآن لگی سورا لینا بے ایمان بندے شدے مسوم پورے یہ تو سر نال پڑتا ہے سچا پندرواں سپارہ سورت بنی اسرائیل اللہ تعالیٰ نے نماز دا وقت قرآن دسیا ہے قرآن دے تری سپارے اللہ سینٹر دسے پندرہ ہی دن اللہ کے دے دے منہ کر سو رب ایمانو سینٹر چ منہ رکھو پندرواں سپارہ سورت بنی اسرائیل اللہ باد سفر میں کی مسلا تلے تلو کی شمس علاقہ سکر لیل و قرآن الفاجر آکی مسلا نماز قائم کرو دلو کی شمس دنے دھر ون ایک ٹائم علاقہ سکر لیل دے درات چھا گے دو ٹائم قرآن الفجر جدو سنو ہو جے ایک ترہ ٹائم قرآن چھے جنو علی رب علی اللہ دی تکلیف ہے پہلے دو اذانہ بند کرے پیچھے میرے نال گل کرے جب تیرے کول منجی نہیں تو بسترا منگنا کیوں ساری نماز دا ٹائم قرآن ساری نماز قرآن او میرے سنی بھراؤ کسے فقیر نو کپڑے لے دیتے کرو گنا پیسے دے انہوں کا تو گھر ہی بڑا کاروبار چلتا ہے چنگی فلی انہوں کی دکان ہے گوشت کی انہوں پیسے کیوں دیں گے انہوں سڈ خر لا میرے واسطے تیرا کرایہ پٹرول ہی حرام ہے تو تم انہوں پیسے تے حلوے کھوا کے میرے سامنے بٹھا یہ اپنی نماز قرآن چ دکھا میں اپنی دکھا گا جا کوڑا ہوئے انہیں اتے ہی پیر مارنا گھر بنیا نہیں دے دینا سات نمبر والے جڑے اگلے دن دھوکا نہیں اچھا نماز پڑھنے
سورہ فاتحہ الحمد قرآن سورہ کوثر انڈا کل کوثر قرآن سورہ قدر انارض اللہ فی لیلت القدر سورہ اخلاص قل ھو اللہ احد التحیات للہ رسول میں پیو کو پوچھا غفارو دے پیو کو میں کہ ایڈیا سونی سورت قرآن چاہیے تمہیں فیٹی کوئی نہیں آئی میں کہ کتوں نہیں نبی پاک لکھی دیا کتنے گئے کتوں لے اخے تو فٹیا میں نکی امی نے نکاح نہ تیری نماز قرآن نہ نماز دا ٹائم قرآن نہ تیرے روزے دا ٹائم اجا سورج بدلا چھوندا ہے لور دے وے کھجور دے وے روزہ مکرو پیا تھی روزہ کھولیا پچھو سورے نکل آئے رت مالوی کول گئے ہوں اسے کہ گھبرا کہ دور ہو گئے وہ سوچ کے مر رہے پانچ منٹ ٹھہر دے تے کوئی فرق پاؤنڈا پیا میں ایک سال جیل چ گیا انعد صدقے بھلا ہوئے سارے موجودہ صدر پرویز مشرف اللہ حیاتی کرے بہت دیانت دار شریف اور بہت پیارا ساڈا صدر ہے نہیں تو پہلے حضرت ضیاء الحق رضی اللہ تعالی وہ کرمانا جتنے سال رہا ہے اتنے سال میں جیل وچ بیٹھا رہا ہے نا اس دور چھک جاتے انہیں تقریر کی مناظرانہ شکل آئی پرچا ہو گیا میں جیلے ٹر گیا چل دے جا کے لیے گئے وہ ایک بڑا انہوں نے ایک پستہ مول گیا من کر رکھی تلے پہ چلے نکلے اس نے تقریر کی میں جواب دیتا پرچا ہو گیا جیلے لگے گئے ہوں جس سیل چ مینو میں ڈھکیا نا اتنے قیدی سارا ڈے رمضان شریف ہوئے تو سارا ڈے کوئی تاش کھیلے کوئی لوڈو میں بڑا پریشان میں کہ یار میں کہڑی سختی کو پی گیا انہوں نے سمجھاوا پتہ نہیں کہڑی کرنی ہے بھرنی آئے آپ توبہ کرو بندے دے پتر بنو وہ آخر تو بڑا باؤ بھی آدھے ہو کے باؤ نا ساڈا تو دل نہیں لگتا اصا تو آپ تنگ مطلب میں آخیا یار نہ کوئی مول بھی کھیلنا نمبر سے بیٹھا میرے سامنے دادی عباس دے علم ہے لانتی ہوا جا کور مارا ایسی میری مولا سنی اے آٹھ رمضان کی گل ہے یارہ رمضان ایک مولوی سوتر ہوا ایڈی موٹی گردن پاوے مار موج کا کوٹنا وہ آ گیا جی وہ آیا نا ڈیڑی ڈپٹی سپریڈینٹ آخیا سپاہیوں اس کو ادھر ہی بھیج دو جدھر دوسرا مولوی ہے انہوں تو نہیں پتا جو مولوی ہوں یہ کس میں ہوتی ہے وہ ساڑھے سیلی جا گیا ادو افطاری کا ٹائم ہو گیا ملا دے سر وغیرہ بولے لگ گئے ادان لگ گئی وہ ایک پیر اندر ایک بار روزہ پار کر لو میں کیا جا ٹائم نہیں ہویا آخر بکرو ہو جاسی میں کہ بکرو کی تعریف کرو مینو غور نہ ویکیا تھا تو مولوی